अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? ठीक हैं। आज जिस मौजू के हवाले से मैं आप सबसे डिस्कस करना चाह रहा हूँ वो है, कल सिंध हाई कोर्ट ने एक डिसीजन दिया है सिंध यूनिवर्सिटी के हवाले से। ये डिसीजन, उन्होंने एक पिटीशन थी सिंध यूनिवर्सिटी के जो ऑफिसर्स एसोसिएशंस के जो अहदेदार हैं, उन्होंने एक पिटीशन दायर की थी कि सिंध यूनिवर्सिटी की जो एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशंस हैं उन पोजीशंस पे पीएचडी होल्डर टीचर्स अपॉइंटेड हैं या उनको एडिशनल चार्जेस हैं। इस जो डिसीजन है, उस डिसीजन में कोर्ट ने जितने भी पीएचडी होल्डर प्रोफेसर्स हैं या एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर जो टीचर्स काम कर रहे हैं, एक ही डिसीजन में सभी प्रोफेसर्स को हटा दिया है। तो ये डिसीजन मकसद, अगर आप इसको देखें तो इस डिसीजन के अंदर चलें, डिसीजंस बहुत सारे आते हैं। पहले इसी तरह का एक डिसीजन सुप्रीम कोर्ट का भी आ चुका है। उसी भी डिसीजन में भी इस तरह का एक फ़ैसला किया गया था, लेकिन उसकी जो लैंग्वेज थी वो इतनी सख्त नहीं थी। लेकिन अगर आप इस डिसीजन के हवाले से देखें तो इस डिसीजन की जो लैंग्वेज है वो बहुत सख्त है। उसमें मकसद डायरेक्टली ये लिखा गया है कि कोई भी पीएचडी होल्डर किसी भी एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशन पे उसको तैनात रहने का हक नहीं है। अगर आप इस डिसीजन का जायज़ा लें तो ये डिसीजन बहुत ही तकरारी है, और ये डिसीजन आप यूँ समझ लीजिए कि जो आला तालीम है, आला तालीमी इदारे हैं, उनके ख़िलाफ़ एक फ़ैसला आया है। मतलब अगर आप थोड़ा सा इसी हवाले से मैं आपको आगाह करता चलूँ तो यूनिवर्सिटी में एडमिनिस्ट्रेशन दो तरह की होती है। एक होती है एकेडमिक एडमिनिस्ट्रेशन, दूसरी होती है मतलब प्योरली जो एडमिनिस्ट्रेशन होती है जिसमें ट्रांसपोर्ट आ गई या और बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे कि प्लानिंग एंड डेवलपमेंट है, वो है, या कुछ जैसे एचआरएम के हवाले से जो रजिस्ट्रार ऑफिस है। लेकिन बहुत सारी जो पोजीशंस हैं वो एकेडमिक एडमिनिस्ट्रेशन के ज़मरे में आती हैं। लेकिन कोर्ट ने दोनों को, मतलब अगर जिन दोनों पोजीशंस पे प्रोफेसर्स पीएचडी होल्डर्स मौजूद हैं तो उन दोनों को एक ही ऑर्डर के ज़रिए उड़ा दिया है। अगर आप एकेडमिक एडमिनिस्ट्रेशन में देखें जिसमें प्रोवोस्ट है, डायरेक्टर स्टूडेंट अफेयर्स है, जिसमें डायरेक्ट एडमिशन्स है, या कंट्रोलर्स ऑफ एग्जामिनेशंस है, या आप डायरेक्टर ग्रेजुएट स्टडीज़ की जो पोजीशंस है, या बहुत सारी कमेटीज़ हैं जैसे कि परचेज़ कमेटी है, उसके अंदर भी मेंबर्स जो हैं वो प्रोफेसर्स ही होते हैं। प्रोफेसर्स मेंबर्स क्यों होने चाहिए, या बहुत सारी जो एकेडमिक पोजीशंस हैं उनके ऊपर प्रोफेसर्स को तैनात क्यों होना चाहिए, ये एक बहस का मौजू रहा है। लेकिन अगर हम इस बहस के तनाजुर में बाकी दुनिया की जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनका जायज़ा लें तो वहाँ पे क्या सूरत हाल है। अगर आप डेवलप्ड कंट्रीज़ के हवाले से, अगर डेवलप्ड कंट्रीज़ की यूनिवर्सिटीज़ का जायज़ा लें तो मोस्टली जो एडमिनिस्ट्रेशन होती है, चंद चीज़ों को छोड़ के जो एकेडमिक एडमिनिस्ट्रेशन होती है वो सारी एकेडमिक एडमिनिस्ट्रेशन प्रोफेसर्स ही चला रहे होते हैं। इवन जो जितने भी हायर ऑफिशियल्स होते हैं यूनिवर्सिटी के, वो प्रोफेसर्स ही होते हैं जिनको इजाफी चार्ज के तौर पे वो ज़िम्मेवारियाँ दी जाती हैं, वो ज़िम्मेदारी को बड़े अच्छे तरीके से निभाते हैं। क्यों भाई?
اگر آپ دیکھیں، میں یہاں پہ اگر آپ سے بات کروں 2 پوزیشنز کی، جس میں پرووسٹ ہے یا ڈائریکٹر اسٹوڈنٹ افیئرس، یہ پوزیشنز کیوں پروفیسرز کے پاس ہونی چاہیے؟ پروفیسرز کیونکہ اسٹوڈنٹس کے قریب رہتے ہیں، اسٹوڈنٹس کے مسائل جو ہیں بڑی آسانی سے اور سنجیدگی سے سمجھ سکتے ہیں، اسی لیے یہ جو دونوں پوزیشنز ہیں، مثال کے طور پہ پرووسٹ ہے، ہاسٹل کے اندر جتنے بھی اکوموڈیشنز ہیں اسٹوڈنٹس کے، ان کے جتنے بھی مسائل ہیں، وہ مسائل ایک پروفیسر اچھے طریقے سے سمجھ سکتا ہے اور ان کو حل کر سکتا ہے، اور ان کے جو ریلیشنس ہیں اسٹوڈنٹس کے ساتھ، کیونکہ آپ دیکھیں جہاں پہ لوگ رہتے ہیں وہاں پہ مسائل بھی ہوتے ہیں، لیکن یہ مسائل ایک پروفیسر بہت اچھے طریقے سے حل کرتا ہے۔ اگر میں آپ کو ڈائریکٹر گریجویٹ اسٹڈیز کی پوزیشن، کیونکہ ڈائریکٹر گریجویٹ اسٹڈیز کی پوزیشن سے بھی جو ڈائریکٹر ہیں ان کو بھی ہٹایا گیا ہے، اگر میں ڈائریکٹر گریجویٹ اسٹڈیز کے حوالے سے بات کروں، یہ ایک پیورلی ریسرچ اینڈ مینس اکیڈمک پوزیشن ہے، جس پہ صرف جتنا کام ہے وہ ریسرچ کا کام ہے۔ ریسرچ کے حوالے سے، کیونکہ یہاں پہ جتنے بھی ایم فل یا پی ایچ ڈی کے ایڈمیشنز ہوتے ہیں یا جتنے بھی ان کے کیسز ڈیل کیے جاتے ہیں، وہ ڈائریکٹر گریجویٹ اسٹڈیز ہی ڈیل کرتے ہیں۔ تو اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ مثال کے طور پہ اگر آپ ایڈمنسٹریشنز کے اندر، جو یونیورسٹیز کے اندر ایڈمنسٹریٹو آفیسرز ہیں، جتنے بھی ایڈمنسٹریٹو آفیسرز ہوتے ہیں، وہ ان کی ایلیجبلٹی پہ بہت سارے سوالات ہوتے ہیں۔ کیوں سوالات ہوتے ہیں؟ پہلی بات، جو انڈکشن کا طریقہ کار ہے یونیورسٹیز کے اندر، جو انڈکشن کا آفیسرز کی انڈکشن کا طریقہ کار ہے، وہ 2 طریقے سے ہے۔ ایک انڈکشن ہے پیورلی سفارش پہ، دوسرے رینکرز ہوتے ہیں، جو مثال کے طور پہ اگر نچلی پوزیشن پہ کلرک وغیرہ یا کسی نچلی پوزیشن پہ اسسٹنٹ وغیرہ اپوائنٹ ہوا تو وہ پروموٹ ہو کے پھر آفیسرز بن جاتے ہیں۔ اب ان کے اندر ایلیجبلٹی کا بہت بڑا سوال پیدا ہو جاتا ہے۔ ایک تو ان کے اندر اتنا اویئر نہیں ہوتا کہ ہائر ایجوکیشن کی چیزوں کو سمجھنا، پھر پالیسیز بنانا، پھر ان چیزوں کو امپلیمنٹ کرنا، کیونکہ بہت سارے پہلے یہاں پہ مسائل ہیں۔ ہماری یونیورسٹیز کے اندر ایسے بھی آفیشلز ہیں جو سیاسی بنیادوں پہ جن کی اپائنٹمنٹ ہوئی، اور وہ آفیشلز ایک سیدھا جملہ they cannot write a single sentence، اس طرح کی صورتحال بھی ہے۔ اس کے علاوہ جو جتنی بھی ایڈمنسٹریشن ہے، اس میں اگر آپ دیکھیں، میں جس طرح سے آپ سے بین الاقوامی یونیورسٹیز کے حوالے سے بات کر رہا تھا، تو بین الاقوامی یونیورسٹیز کے اندر ساری یونیورسٹیز پروفیسرز ہی چلاتے ہیں۔ اگر یہ ہماری عدالتیں یہ ان باتوں کو نہیں سمجھ رہی ہیں، کن بھی وجوہات سے اس طرح کے متنازع فیصلے دے رہی ہیں، تو ان فیصلوں کے جو ریپرکشنز ہیں یا ان فیصلوں کے جو نتائج ہیں، وہ ہائر ایجوکیشن کی کوالٹی پہ بھی پڑیں گے، اور اس میں ایک بہت بڑی ریسنٹمنٹ جو ہے وہ یونیورسٹی کے پروفیسرز کے اندر پیدا ہوگی۔ تو میری گزارش ہے سول سوسائٹی سے، میری گزارش ہے معاشرے کے ان سبھی شعور رکھنے والے لوگوں سے کہ برائے مہربانی یہ جو اب کل سندھ یونیورسٹی کے حوالے سے سندھ ہائی کورٹ کا جو ڈیسیشن آیا ہے، یہ ایک بہت ہی پریشان کن اور بہت ہی آپ یوں سمجھ لیجئے کہ سب کے لیے جو یونیورسٹیز کے اندر پروفیسرز کام کر رہے ہیں ان کے لیے ایک تکراری قسم کا ڈیسیشن ہے۔ اس ڈیسیشن کو چیلنج ہونا چاہیے، اور اس ڈیسیشن کو چیلنج کریں گی ٹیچرز کی جو ایسوسیشنز ہیں، سینٹر بھی اور سندھ چیپٹر بھی اس کو چیلنج کرے گا۔ مجھے امید ہے کہ یہ چیزیں بہت جلد حل ہو جائیں گی۔